अस्सलाम वालेकुम। अपने YouTube चैनल के साथ मैं हूं नुमान हैदर। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इस्लामाबाद के हल्का NA46 के हवाले से। 8 फरवरी 2024 को होने वाले इलेक्शन में NA46 की आवाम क्या सोचती है और इस हल्के के मसाइल क्या हैं। इसी तरह हम अपने इस वीलॉग में जो उम्मीदवार हिस्सा ले रहे हैं NA46 से, उनका एक कंपैरिजन या तकाबली जायज़ा भी आपके सामने रखेंगे। इसी तरह जो पॉलिटिकल पार्टीज़ की जो पोजीशन रही है पिछले इलेक्शंस में, उनका थोड़ा सा कंपैरिजन भी आपके सामने रखेंगे। आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलती रहें। सबसे पहले हम बात करते हैं कि मौजूदा पॉलिटिकल सिनेरियो में इस हलके की आवाम क्या सोच रही है। इस हलके का बैकग्राउंड तो ये रहा है कि यहाँ पर हमेशा वो सियासी जमात या वो उम्मीदवार जीता है जिसको इस्टेब्लिशमेंट की हिमायत हासिल हो। लेकिन ये पहली दफ़ा हो रहा है कि एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट जो एक जमात है और उसके जो उम्मीदवार हैं, उनकी जो पोजीशन है, अगर हलके में आप जाएं और विज़िट करें, लोगों से मुलाकात करें, तो हर दूसरा तीसरा बंदा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम लेता है। मौजूदा पॉलिटिकल सिनेरियो में इस हलके की आवाम क्या सोचती है, इससे कबल अगर हम थोड़ा सा इस हलके पर नज़र दौड़ाएं तो लास्ट इलेक्शन में ये हलका था NA54 इस्लामाबाद 3 के नाम से, और इसमें जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असद उमर, उन्होंने 56,945 वोट हासिल किए थे, जबकि उनके जो मद्दे मुकाबिल और मौजूदा जो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं अंजुम अकील खान, उनके हिस्से में 32,991 वोट आए थे। तो बज़ाहिर तो ये जो डिफरेंस है ये तकरीबन 20% वोट्स का है। इससे कबल अगर हम देखें थोड़ा सा, ताकि हमें जो मौजूदा जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसमें कैलकुलेट करने के लिए आसानी होगी, 2013 के जो बाई इलेक्शंस हुए उसमें जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के असद उमर कामयाब हुए थे और उन्होंने 48,000 वोट लिए थे, जबकि चौधरी मोहम्मद अशरफ गुज्जर जो कि मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे, उनको 41,000 से ज़्यादा वोट पड़े थे। इससे कबल जो 2013 के जो जनरल इलेक्शन से, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस वक्त के उम्मीदवार मखदूम जावेद हाशमी ने 73,000 से ज़्यादा वोट हासिल किए थे, जबकि मुस्लिम लीग नून के जो मौजूदा उम्मीदवार हैं अंजुम अकील खान, ये उस वक्त जो है वो 52,170 वोट हासिल कर सके थे। इसी तरह 2008 में जो है वो अंजुम अकील खान जो है उनको 61,480 वोट पड़े, और इसी तरह जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी उनको जो है वो उनके उम्मीदवार डॉक्टर सैयद इसरार हुसैन, उनको 26,485 वोट मिले थे। अगर हम मौजूदा जो पॉलिटिकल सिनेरियो बन चुका है इसका जो है वो जो पिछले इलेक्शंस हैं उनके साथ थोड़ा सा कंपैरिजन करने की कोशिश करें, जैसा कि हम अमूमी तौर पर जो इम्तिहानात होते थे तो उसमें जैसे 5 साल जो पेपर्स हैं उनका बड़ा रोल होता था, तो इसी तरह जो है वो जो पिछले इलेक्शंस हैं उस सिनेरियो को भी थोड़ा सा कैलकुलेट करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये वो हल्का है कि जो कि एस्टेब्लिशमेंट की पॉकेट समझी जाती थी, और इस हल्के से खड़ा होने वाला जो उम्मीदवार है वही MNA बनता था, चाहे वो किसी को भी टिकट दे दें। असद उमर का इस हल्के से कोई ताल्लुक़ नहीं था, वो जो है 2018 में भी, इसी तरह 2013 के जो बाई इलेक्शंस थे उनमें जो है वो मुसलसल 2 दफ़ा कामयाब हुए। हल्के में उनका जो है वो बिल्कुल कोई आना जाना या अलैक सलैक जो है वो चंद एक लोगों के अलावा जो है बिल्कुल नहीं थी। और हल्के के जो मसाइल हैं, क्योंकि अगर इस पॉइंट ऑफ व्यू को देखा जाए तो पिछले 10 साल से जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही है इस हल्के में, और इसमें यकीनी तौर पर जो है वो MNAs के जो तरक्याती फ़ंड्स हैं उनका भी बड़ा अमल दखल होता है। और लास्ट जो गवर्नमेंट थी PDM की गवर्नमेंट, उससे जो कबल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी। लेकिन मौजूदा पॉलिटिकल सिचुएशन में जो बड़ा मुकाबला नज़र आ रहा है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार आमिर मुग़ल और इसके अलावा मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार अंजुम अकील खान के दरमियान जो है वो कहा जा रहा है। और हल्के में जो मुख्तलिफ़ लोगों से बात हुई है तो वो उनका भी यही कहना है। दूसरा, इसमें मियां असलम जो है वो भी अपनी इंतखाबी कैंपेन जो है वो जारी रखे हुए हैं, और उनके भी बहुत ज़बरदस्त चांसेस हैं, जबकि राजा इमरान अरशद जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं वो भी इससे कबल जो है वो चंद हज़ार वोट जो है वो ले चुके हैं। इसी तरह इस हल्के में एक ख्वाजा सरा समेत 44 के करीब उम्मीदवार जो है वो हिस्सा ले रहे हैं। अब आते हैं इस हल्के के बुनियादी मसाइल की जानिब। इस हल्के का जो सबसे बड़ा मसला है वो पानी है।
جی ہاں، یہاں پر جو ہے وہ یہ چونکہ اسلام آباد کا مارجنل ایریا ہے، اور جو اسلام آباد میں بیٹھی بیوروکریسی اور جو طاقتور حلقے ہیں ان کو جو ہے وہ اس علاقے کو انہوں نے بالکل بھی جو ہے وہ پرائورٹی نہیں بنایا۔ سی ڈی اے کے قوانین کی اگر عملداری کی اگر ہم بات کریں تو سی ڈی اے بھی مکمل طور پر ناکام ہے۔ اسی طرح جو ہے اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کی جو انتظامیہ ہے ان کی جانب سے بھی اس علاقے میں امن و امان کے حوالے سے اور جو دیگر مسائل ہیں اس حوالے سے بھی ایک بہت بڑا لیپس نظر آتا ہے۔ اس حلقے کے بعض علاقوں جیسے کہ ترنول اگر آپ جائیں تو سڑک کے دونوں طرف جو ہے وہ بھاری مشینری پڑی ہے، بے ہنگم ٹریفک ہے، اور اسی طرح جو ہے وہ قوانین کی خلاف ورزیاں، کئی طرح کی قوانین کی خلاف ورزیاں ہیں۔ ایک تو پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں یہاں پر، دوسرا جو ہے وہ بلڈنگ سٹرکچرز جو کھڑی ہیں وہ بھی بے ہنگم ہیں، اور ستم ظریفی تو یہ کہ اتنے بڑے علاقے میں جو ہے وہ 7 لاکھ سے زیادہ آبادی کا یہ علاقہ ہے، لیکن یہاں پر ایک بھی بڑا ہسپتال نہیں۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں NA46 میں بزریا موٹر وے یا بزریا جی ٹی روڈ اور ترنول اور فتح جنگ کی جانب سے جو لوگ یہاں پر انٹر ہوتے ہیں تو یہ جو حلقہ NA46 ہے اس کو اسلام آباد کا گیٹ وے بھی کہا جا سکتا ہے۔ موجودہ پولیٹیکل سینیریو میں ایک جانب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ایک مخصوص سیاسی جماعت کے ساتھ کھڑی ہے، جبکہ دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں اور اس کے علاوہ جو ورکرز ہیں PTI کے، وہ بھی چھپ چھپا کر اپنی جو کمپین ہے وہ جاری رکھے ہیں۔ اس حلقے کے اگر ہم دیگر مسائل کی بات کریں تو اسلام آباد کے جو مارگلا ہلز ہیں ان کے جو فٹ پرنٹس ہیں وہ اس حلقے میں واقع ہیں، اور ان پر جو ہے وہ بڑے عرصہ دراز سے سٹون کرشنگ جاری ہے، پہاڑ جو ہیں وہ گنجے کر دیے گئے ہیں، وہاں پر جنگلات میں جو ہے وہ کئی بار جو ہے آگ لگ چکی ہے۔ اسی طرح ہم دیکھیں تو بے ہنگم آبادی بن رہی ہے سرائے خربوزہ کی جانب اور جو دیگر علاقے ہیں۔ سی ڈی اے کے جو سیکٹرز ہیں I-16 I-15 I-14 اور اس کے علاوہ جو دیگر I سیریز ہے وہاں پر انفراسٹرکچر جو ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، اور اس کو آپ کمپیئر ہی نہیں کر سکتے اسلام آباد کے جو دیگر سیکٹرز ہیں F سیریز کے ہو گئے یا G سیریز کے۔ تو یہ بھی ایک جو ہے وہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے، اور اس میں جو سی ڈی اے کی عملداری کے حوالے سے موجودہ جتنے امیدواران ہیں انہوں نے بہت زیادہ دعوے تو کیے ہیں، حالانکہ جو ممبر نیشنل اسمبلی ہوتا ہے اس کا کام پیورلی لیجسلیشن ہے، قانون سازی ہے، لیکن حلقے کے جو کام ہیں یہ بھی ہماری جمہوریت میں پارٹ اینڈ پارسل سمجھے جاتے ہیں کہ آپ نے ترقیاتی کام بھی کروانے ہیں، لوگوں کو گیس فراہم کرنی ہے، سڑکیں بنا کے دینی ہیں، انفراسٹرکچر چاہیے، سکولز چاہیے، کالجز چاہیے، یونیورسٹیز چاہیے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو اس حلقے میں جو ہے وہ ایجوکیشن کا جو سسٹم ہے وہ بھی جو ہے وہ اس میں بھی بہت سارے لیبس ہیں، حالانکہ اسلام آباد کی ایک بہت بڑی آبادی جو ہے وہ اس حلقے میں رہائش پذیر ہے، لیکن اس کے باوجود ابھی تک حکومت کی جو توجہ ہے یا سی ڈی اے حکام کی توجہ جو ہے اس علاقے کی جانب نہیں ہو سکی۔ موجودہ پولیٹیکل سینیریو میں ایک طرف جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کے پاس انتخابی نشان بینگن ہے، چونکہ انہیں جو بلے کا نشان نہیں مل سکا۔ اسی طرح جو PMLN جو ہے وہ شیر کے نشان سے جو ہے وہ اپنا الیکشن کانٹیسٹ کر رہی ہے۔ اسی طرح جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں ان کو جو ہے وہ ان کی سیاسی پارٹیوں نے نشانات الاٹ کیے ہیں، یا بہت سارے آزاد امیدوار بھی اس حلقے سے انتخاب میں حصہ لے رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں یقینی طور پر جو ہے وہ جو شہری علاقہ ہے وہاں پر لوگ جو ہے آزادانہ رائے رکھتے ہیں، اور میکسیمم جو ووٹرز ہیں وہ اور جو نوجوان ووٹرز ہیں ان کا جو جھکاؤ ہے وہ نو ڈاؤٹ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف ہے۔ لیکن اگر ہم تھوڑا سا اس حلقے کے بیک گراؤنڈ کی بات کریں تو ماضی میں پاکستان مسلم لیگ نون اور اسی طرح جو دیگر جو سیاسی جماعتیں جو کہ مد مقابل رہی ہیں اس حلقے میں، ان کے درمیان جو ہے وہ ووٹس کا جو ہے وہ اتنا ڈفرنس نہیں رہا۔ اگر ہم تھوڑا سا 2018 کی ہی بات کریں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو اسد عمر ہیں ان کو 56,000 ووٹ پڑے تھے، جبکہ جو انجم عقیل خان ہیں ان کو تقریباً 32,991 ووٹ۔ تو یہ جو ہے ان کو اسد عمر کو 47% اور اسی طرح جو انجم عقیل خان ہیں ان کو 27.8%۔ تو یہ بظاہر تو یہ جو ڈفرنس ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہے۔ اگر موجودہ پولیٹیکل سینیریو میں اگر ہم یہ اس بات کو مان بھی لیں کہ جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ووٹ جو ہے وہ کاسٹ ہوگا پاکستان تحریک انصاف کو،
تو تب بھی جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو حمایت یافتہ امیدوار ہیں انجم وکیل خان، ان کا جو ہے ایک بڑا ووٹ بینک ہے دیہی علاقوں میں۔ اسی طرح جو ہے ہم اس پروگرام کے پہلے حصے میں بات کر چکے ہیں کہ یہ حلقہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ایک پاکٹ سمجھا جاتا ہے، تو یقینی طور پر جو ہے یہ والا جو فیکٹر ہے وہ بھی کام کرے گا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ تقریباً 44 کے قریب امیدوار کھڑے ہیں، اور یہ جو انڈیپینڈنٹ سوچ ہے یا یہ جو انڈیپینڈنٹ ووٹ ہے وہ بھی کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کو سپورٹ کرے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ 8 فروری 2024 کو اس حلقے سے کون جیتے گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ بہت شکریہ۔